سندھ کے حوالے سے آپ کو یہاں پر اہم خبر دیں گے۔ صوبائی وزیر زراعت سہیل انور سیال کو ایک بار پھر وزیر داخلہ بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے منظوری بھی دے دی ہے۔ سہیل انور سیال کو آج محکمہ داخلہ قلمدان الاٹ کیا جائے گا۔ مزید افصل آج جانیں گے۔ نمائندے آزاد نوڑیوں سے، آزاد نوڑیوں بتائے گا اس فیصلے کے حوالے سے۔ جی سر بالکل، جیسا کہ جو ہے سندھ کا بھی سندھ حکومت نے ایک بار پھر جو ہے سہیل انور سیال کو محکمہ داخلہ کا قلمدان الرٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس حوالے سے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے باضابطہ طور پر منظور دے دی ہے۔ جو ہے آج جو ہے سہیل انور سیال کو محکمہ داخلہ کا قلمدان الرٹ کرنے کا نوٹیفکیشن باضابطہ طور پر جاری کیا جائے گا۔ اس حوالے سے سندھ حکومت اور پیپلز پارٹی قیادت نے باضابطہ طور پر مشاورت کی، مشاورت کے بعد میں ایسا فیصلہ کیا ہے۔ اس حوالے سے محکمہ قانون کے وزیر ضیاء الحسن اس نے تصدیق کی ہے کہ سہیل انور سیال کو آج جو ہے محکمہ داخلہ کا قلمدان الرٹ کیا جائے گا۔ بہت شکریہ آزاد نوڑیوں۔